तो ये अपनी मखसूस दिलों के पास सुन जाता है। मैं ये सवाल करना चाहता हूँ, ये इंसाफ का दौरा म्यार है जो इस दायरे के इस इमरान नियाज़ी के सहूलतदार बैठे हैं मुंसिफों में, ये दौरा निज़ाम नहीं चलेगा। अब इस मुल्क में अदल का निज़ाम राइज होगा। और आपको याद है ये अदलिया किसने बहाल कराई थी? लॉन्ग मार्च किसने किया था? कौन वो बहादुर लीडर है जो अभी गुजरावाला नहीं पहुंचा था? तो अल्लाह ताला के फजल से इस मुल्क में अदलिया बहाल हो गई थी। किसने कराई थी? वो नवाज शरीफ है जिसका पहाड़ जैसा दिल है, जिसका चट्टान जैसा हौसला है, जो सह गया, जो बर्दाश्त कर गया, मगर अब नहीं। ये जब तक फुल कोर्ट नहीं बैठेगी और फुल कोर्ट इस केस को नहीं सुनेगी और 12 के 12 जज जवाब नहीं बिठाएंगे तो इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए जा सकते। आपका ये मुतालबा है कि नहीं? हाथ खड़े करके बताओ। ये देश में अवाम आज ये मुतालबा करती है कि फुल कोर्ट बिठाया जाए, जो फुल कोर्ट फैसला करे हमें काबिल कबूल है। मगर जो जज साहिबान इस पे अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुके हैं, पहले फैसला तरीके की तशरीह दे चुके हैं, वो दोबारा अकेले बैठे से फैसला ना करें, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होंगे। और जो पिछला फैसला आया था वो 3-2 का फैसला था। 2 जज साहिबान ने कहा कि ये 25,000 की इनको क्लीन सीट ना किया जाए, उनको भी इस फैसले में शामिल नहीं किया गया। इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि ये एक अहम कानूनी और आईनी नुक्ता है, फुल कोर्ट को बिठाया जाए। और अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हमला शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे, वज़ीर आला हैं और इंशाअल्लाह वज़ीर आला रहेंगे। और ये जो तमीर और तरक्की का सफर है ये जारी रहेगा। आपको पुराना पाकिस्तान जो 2018 में छोड़ के गए थे, इंशाअल्लाह आपके कदमों में छावर करेंगे। और हमें इक़्तिदार का कोई हवस नहीं है, हमें इक़्तिदार का कोई लालच नहीं है। हम अब निकल आए हैं, इंसाफ के लिए निकले हैं। और ये पाकिस्तानी आवाम कब तक इस इमरान नियाज़ी के सहूलतदारों को और इमरान नियाज़ी को बर्दाश्त करेगी? अब ये नहीं होगा। हम अब निकले हैं, घरों से निकलेंगे और इंसाफ देकर अल्लाह ताला के फजल से पहुंच जाएंगे। नवाज शरीफ के शेरों, मैं ये चंद अशआर आपकी नजर करके इजाजत दूंगा। ये आपके लिए पैगाम है। कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे। कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे। जो है वो भी हो सकता है। इस राह में हाजिर हैं इतने, कुछ और यहाँ हो सकता है, कुछ और अक्सर होता है। पर तुम जिस लम्हे में जिंदा हो, ये लम्हा तुमसे जिंदा है। ये वक्त नहीं फिर आएगा। तुम अपनी गर्मी कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा। मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, हमला शहबाज, मरियम नवाज, पाकिस्तान। हमला शहबाज फिर वापस आएगा, वज़ीर आला बन के वापस आएगा। दोस्तों, 2014 से सफर शुरू हुआ। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, धरना हुआ और धरने में जो कुछ हुआ वो मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा और गुनाहगार कानों से सुना। जो साजिश हुई नवाज शरीफ के खिलाफ, उस साजिश को नवाज शरीफ ने भूल के काम का सिलसिला जारी रखा। 18 घंटे की लोड शेडिंग
सिफर पे लाना उनका मिशन था। मोटरवेज बनाना और तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना पाकिस्तान को। GDP 5.8 थी। इसहाक डार साहब वज़ीर खजाना थे, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला थे और हर तरफ काम ही काम नजर आता था। तरक्की नजर आती थी। पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन था, मगर वो कुव्वतें जिनको अल्लाह ताला को भी जवाब देना है और कभी ना कभी तो आवाम भी ये सवाल उठाएंगे, जो नहीं चाहती थी नवाज शरीफ का इक़्तिदार चले। पहनावा में केस फाइल होता है और जब ये कहते हैं कि आला अदलिया पे उंगलियां क्यों नहीं उठती, आला अदलिया पे उंगलियां इसलिए उठती हैं कि नवाज शरीफ का केस पहनावा में सुना गया, बाकी किसी का केस पहनावा में नहीं सुना गया। ये हमें तो दौरा बयान नजर आता है, मगर आला अदलिया के वो चीफ जस्टिस साहब जो बैठे थे ये जवाब दें कि बाकी पहनावा के केसेस का क्या हुआ, सिर्फ एक में सुनाई क्यों हुई। फिर वहां से आगे चले, नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया, अदलिया का एहतराम करते हुए बहुत ही भोला तरीका इस्तेमाल किया। उन्होंने अपने बरखुरदार से तनख्वाह नहीं दी। जबकि होली दिनों में इमरान खान का केस, जिस पे एक दस्तावेज इमरान खान की दस्तखतशुदा स्टैम्प पेपर पे, जिसमें इमरान खान ने लिखा था कि उन्होंने बेनामी ट्रांजैक्शन की। मैं फिर रिपीट करता हूँ, इमरान खान ने अपने हाथ से लिखा था बेनामी ट्रांजैक्शन की। उस ट्रांजैक्शन से इमरान खान ने बनी नाला का घर खरीदा, वो लिखा गया। और वो लिखा जाने का मकसद क्या था, वो ये था कि तुमने 2 नंबरी करी इमरान खान। मगर वो आला अदलिया कहाँ गई जिसमें उसको क्लीन चिट दे दी और तनख्वाह ना लेने के ऊपर नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला दे दिया। ये सवाल करना हमारा हक है। जब हम आला अदलिया से ये बात करते हैं तो कुछ बुनियाद है इसकी, कुछ वाकयात है। उन वाकयात की वजह से, और जब हम उन लोगों से भी सवाल करते हैं जिन्होंने सिलेक्टेड को सिलेक्ट कराया, मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स को टिकट लेके जाके जमा कराने की इजाजत नहीं दी, टिकट ले लिए। जिस तरह ये 20 हल्कों में इलेक्शन हुआ, यहाँ 11 कैंडिडेट ऐसे हल्के थे जहां मुस्लिम लीग नून ने टिकट दिए और वो टिकट उनसे ले लिए गए, उनके टिकट जमा कराने नहीं दिए गए। उनको भी जवाब देना पड़ेगा। उनको ना सिर्फ आवाम को जवाब देना पड़ेगा बल्कि अल्लाह ताला को भी जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास एक अमानत थी और उस अमानत में उन्होंने खयानत की। 2018 का इलेक्शन मैं जानता हूं, मैं अपने दोस्तों को फोन करता था तो टिकट लेके गए थे, जमा नहीं कराए। उन्होंने कहा कि बोझ नहीं उठा सकते। क्यों नहीं उठा सकते? आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। क्या उनको भी सोचना चाहिए कि ये इमरान एक्सपेरिमेंट टोटल फेलियर हुआ। इमरान एक्सपेरिमेंट टोटल फेलियर सिर्फ नहीं हुआ, इमरान एक्सपेरिमेंट ने पाकिस्तान को तबाही की तरफ ले गए। इनमें इतनी अहमियत नहीं थी कि IMF के साथ मुआहदा कर सके। 9 महीने इंतजार करते रहे, इन्हें समझ नहीं थी। वो अफलातून जो इनका फाइनेंस मिनिस्टर बना, जिसको इन्होंने 5 साल से वजीर खजाना का खिताब दिया, उससे ये नहीं हो सका और उसको वहां से हटाना पड़ा। 2019 में एग्रीमेंट साइन करते IMF के साथ, पाकिस्तान के हाथ हथकड़ियों में बांध देते हैं। पाकिस्तान के हाथ हथकड़ियों में बांध दिए कि जहां पाकिस्तान को निकलने का रास्ता ना मिले, पाकिस्तान के ऊपर इतनी मुसीबतें डाल दी। और इमरान की कारकर्दगी क्या थी? एक कारकर्दगी थी
نواز شریف کی پلیٹ اتارو اور نئی تختی لگاؤ. اس کے علاوہ مجھے ایک پروجیکٹ بتا دیں, ایک ایسا پروجیکٹ جو عمران خان نے کیا اور نیب کا چیئرمین عمران کا غلام بن گیا. اور غلام بھی کیوں بنا کہ اس کی اتنی ویڈیوز تھی کہ اس نے غلامی کرنا قبول کیا, اور اس غلامی کے نتائج میں جن جن لوگوں کو پکڑا ان سب کو باعزت بری کیا گیا. باعزت ان کے کیسز بیل کی طرف گئے اور ایک کرپشن کا کیس نہیں نکلا. تم جو ہر وقت جھوٹ کی بات کرتے ہو, تم جو ہر وقت کرپشن کی بات کرتے ہو, تم نے جو کچھ کیا وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. اور ان اداروں کو بھی سوچنا پڑے گا کیا وہ حصے دار ہیں عمران کو لا کے پاکستان کو مصیبت میں کھڑا کرنے کے, اس لیے کہ ہمارا بھی پاکستان ہے اور آپ کا بھی پاکستان ہے. یہ غلطی دوسری دفعہ دہرائی نہیں جا سکتی. یہ غلطی اس کی وجہ سے کشمیر کا جو حال ہوا, اس کی وجہ سے چین سے ناراضگی, اس کی وجہ سے سعودی عربیہ سے ناراضگی, اس کی وجہ سے IMF میں جکڑ لیا, اس کی وجہ سے مہنگائی. اس کا کوئی ذمہ دار تو ہوگا, کسی کو تو ذمہ داری اٹھانی پڑے گی, مگر آگے چلنا چاہیے. ہم عدلیہ سے مانگتے کیا ہے؟ ہم عدلیہ سے کہتے ہیں مجھے تو نہیں پتا. میں یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر پہلے جنہوں نے ووٹ کیا حمزہ صاحب کے لیے, جنہوں نے حمزہ شہباز صاحب کے لیے ووٹ کیا, ان لوگوں کو کہتے ہیں ان کا ووٹ نہیں مانا جائے گا. میں یہ سوچتا ہوں انہوں نے ووٹ دے دیا تو ووٹ دے کے حمزہ صاحب تو بن گئے چیف منسٹر. اس کے بعد میں یہ کہنا کہ نہیں یہ ووٹ نہیں دے سکتے اور ساتھ ڈسکوالیفائی بھی کر دیا. ڈسکوالیفائی تو تب کرتے ہیں کہ یہ ثابت ہو کہ انہوں نے کوئی کام غلط کیا, تو چلو غلط کر دیا مگر چیف منسٹر تو بن گئے. ان کے لیے چونکہ عمران خان نے کے انسٹرکشنز پہ اسد عمر نے خط لکھا پارٹی کے چیئرمین کے کہنے کے اوپر, تو وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے. اور اب جو کاف لیگ کے لوگوں کو جو اجازت ان کے سربراہ نے نہیں دی, اس کے بارے میں جو کل عدالت میں ہوا وہ تو نظر آ گیا عدلیہ کا ذہن. تو احترام کرتے ہوئے سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا فل کورٹ جو ہے اس کو کرنے میں کباہت ہے؟ جب ساری جماعتوں کی ایک ڈیمانڈ ہے, مجھے ایک چیز ذہن میں آتی ہے عدلیہ کا احترام کرتے ہوئے. لگتا یہ ہے, یہ میری سوچ ہے, میری جواب کی سوچ نہیں. اگر کنٹیمپٹ لگانی ہے میرے اوپر لگائیں, اگر ڈسکوالیفائی کرنا ہے مجھے کرے, میں ہونے کو تیار ہوں ڈسکوالیفائی. مگر عدلیہ اعلیٰ عدلیہ کا اب امتحان ہے, اور امتحان یہ ہے کہ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ فل کورٹ ہو. کیا ایسی بھی کوئی بات ہے کہ کورٹ میں دو گروپ بن گئے ہیں؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں دو سوچیں ہو گئی ہیں؟ یہ سوال اٹھتا ہے پاکستان کے عوام میں. آپ کو ثابت کرنا ہے فل کورٹ بنا کے کہ پاکستان کی عدلیہ قانون کی ہے, گروپوں کی نہیں ہے. اور وہ جو گروپوں کی ہے وہ پولیٹیکل ہوتی ہے, جو قانون کی ہوتی ہے. سوشل میڈیا پہ بے شمار عدالتی فیصلے ہیں جہاں سربراہ کا ذکر کیا گیا. تو اس لیے آج پاکستان کی عدلیہ جس نے 100 ووٹوں لے کے, جس نے ججوں کے سامنے فون پھینک کے, جنہوں نے اسپتالوں میں گھس کے پرائیویٹ اسپتالوں میں لوگوں کی تذلیل کی, ان لوگوں کا امتحان ہے. آپ سے گزارش ہے وہ مت بنے جو ثاقب نثار تھا, آپ وہ بنے جو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری آپ کے اوپر دی ہے. آپ ثابت کریں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دو حصے نہیں ہیں. سارے جج صاحبان
قانون قاعدہ اور اللہ تعالیٰ کے حضور جواب دے ہیں. وہ نہ تو کسی کا ساتھ دیں گے نہ کسی کا ساتھ چھوڑیں گے. مجھ سے پوچھیں یا چھوڑ دو یار پلیز, مجھ سے پوچھیں تو مجھے زیادہ ججوں کا نہیں پتا. یہ مجھے پتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب آپ ایک آنریبل خاندان کے آنریبل شخص ہیں, آنریبل انسان ہیں. آپ سے یہ سوال میں کرنا چاہتا ہوں اور بلا خوف کنٹیمپٹ کے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا مسلم لیگ نون کے کیسوں کے لیے 2-3 جج ہی رہے ہیں؟ کیا جو بینچ ہے اس میں اور جج صاحبان نہیں ہیں؟ کیا ان کی سوچ مختلف ہے؟ کیا ڈیوائڈ ہے؟ کیا آپ لوگوں میں فرکشن ہے؟ یہ ثابت کریں کہ سب کو اکٹھا بٹھا دیں. اس وقت آپ نے جب جسٹس قائد عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس تھا تو سارے جج صاحبان بیٹھے. جب شوکت صدیقی صاحب کے ساتھ تھا تو چونکہ وہ ہائی کورٹ کے تھے تب جج صاحبان بیٹھے. اب 12 کروڑ لوگوں کے چیف منسٹر کی بات ہے, اس میں بھی ہم چاہتے ہیں کہ سارے جج صاحبان بیٹھے, اب پھر فیصلہ کریں اور اس میں ثابت کریں. ہمیں فیصلہ بھی چاہیے اور ہمیں نظر بھی آنا چاہیے کہ فیصلہ انصاف مل رہا ہے. ہمیں نظر تبھی آئے گا جب ہماری یہ ڈیمانڈ کہ سارا فل کورٹ ہو جو فیصلہ کرے. ہماری تسلی نہیں ہوگی جو مرضی آپ فیصلہ دے دیں, عوام کی تسلی نہیں ہوگی جو مرضی فیصلہ دے دیں, جب تک سارے جج صاحبان اکٹھے نہیں بیٹھیں گے. اور یہ پیغام پاکستان کے عوام کو نہیں جائے گا کہ جج صاحبان میں فرکشن ہے اور گروپنگ ہے. جج صاحبان جواب دہ قانون کو ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہ ثابت کرتے ہیں. اور ہمارے موقف کو جو ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں, مؤدبانہ گزارش کر رہے ہیں کہ اس کو سنیں. اس میں کباہت کیا ہے, اس میں خوف کس چیز کا ہے, اس میں کون سی ایسی چیز ہے کہ جب 12 کروڑ عوام کے ریپرزنٹیٹو مانگ رہے ہیں, ساری پولیٹیکل جماعتیں سوائے ایک کے ایک چیز ڈیمانڈ کر رہی ہیں. وہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنے کاغذات جمع کرا رہے ہیں کہ ہمیں فل کورٹ چاہیے. تو یہ کہنا کہ فل کورٹ نہیں ہوگا یا ہم نے محدود فیصلہ دینا ہے, جو پہلے بھی اپیل دائر ہوئی ہے ریویو کی, اس کو بھی اس کے ساتھ کلب کریں, جلد بازی نہ کریں. خدارا یہ پاکستان کے مستقبل کی بات ہے, یہ آئین اور قانون کی بات ہے. آپ پر انگلیاں کستی ہیں کہ آپ لوگ آئین کو انٹرپریٹ کرنے کے بجائے آئین میں ایسی تبدیلیاں ڈال دیتے ہیں جو آپ کا نہیں. ایسا نہ کریں کہ کل قومی اسمبلی کہے کہ آج اسپیکر کو بلا لیا گیا ہے, ڈپٹی اسپیکر کو بلا لیا گیا ہے, تو ہم کسی معزز جج کو بلا لیں اور ان سے سوال کریں. یہ پلیز ایسا نہ کریں, اللہ کا واسطہ نہ کریں. آپ یہ سوچیں کہ پاکستان کی بنیادوں کو مضبوط کرنا ہے. پاکستان کی بنیاد مضبوط ہوگی تو ہم 75 سال سے نظریہ ضرورت کے ساتھ چل رہے ہیں, اور وہ نظریہ ضرورت کے سارے ایکسپیریمنٹ فیل ہوئے. اور وہ جج صاحبان جو فیصلے دیتے تھے, لوگ ان سے ہاتھ ملانا دوبارہ نہیں کرتے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, کانوں سے سنا ہے, لوگ کہتے ہیں چھوڑو وہ ادھر بیٹھا ہے, ادھر سے گزر جاؤ, اس کے پاس سے بھی نہ گزرو. یہ عزت ہوتی ہے. اور وہ لوگ جو اصولوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے حضور میں عزت ملتی ہے اور عوام سے بھی عزت ملتی ہے. میری آپ سے گزارش ہے, اعلیٰ عدلیہ سے گزارش ہے, یہ اپیل مؤدبانہ اپیل ساری پولیٹیکل پارٹیز کی, 12 کروڑ عوام کے ریپرزنٹیٹو کی, اور ہم سب کی سن کے فل کورٹ بنائیں. اس کے اوپر تسلی سے اس کے اوپر ہیئرنگ کریں, اور پھر جو ریفرنس آلریڈی فائل ہے جس کی اپیل, اس کو کلب کر کے ان ساروں کو جوڑ کے ایک فیصلہ دیں. ایسے نہ کریں کہ 2018 میں ایک فیصلہ, 19 میں ایک اور 20 میں ایک, انہی کا قوانین پہ. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں, آپ لوگ تشریف لائے. اور یہ
جنگ اعلیٰ کے عدلیہ کے وقار کی ہم لڑ رہے ہیں اور عدلیہ کا وقار بحال ہوگا جس دن یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ انشاءاللہ فل کورٹ ہوگا.